हम बिस्तरी करते वक्त ये 5 गलतियां भूल कर भी ना करना। नंबर 1, बीवी का दूध पीना। नंबर 2, बीवी की शर्मगाह को मुंह लगाना। नंबर 3, मर्द नीचे औरत को ऊपर बिठाकर हम बिस्तरी करना। नाजरीन, आज की वीडियो में आपको मर्द और औरत की तरफ से किए जाने वाली उन गलतियों के बारे में बताएंगे कि जिनको वो कोई गलती ना समझते हैं। दर हकीकत वो एक बहुत बड़ा शरई मसला भी होता है। कुछ लोग इन बातों का इल्म रखते हुए भी इनको मलहूज़े खातिर नहीं रखते, और बहुत से लोग इन मसाइल का इल्म ही नहीं रखते और ना ही उसके बारे में जानने की जुस्तजू उनमें पैदा होती है। नाजरीन, इस वीडियो को मियाँ बीवी पूरी ज़रूर देखें, और इस वीडियो को हर वो जवान देखे जिसकी शादी होने वाली है या फिर जिसकी शादी हो गई। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि अगर वो ये गलतियां करते हैं तो ना करेंगे और गुनाह से बच जाएंगे। तो आइए नाजरीन, जानते हैं मियाँ बीवी के ताल्लुक से हम बिस्तरी के कुछ ऐसे मसले मसाइल जिनका जानना उनके लिए बेहद ज़रूरी है, मगर हम जानते नहीं हैं क्योंकि दीनी किताब हम लोग पढ़ते नहीं हैं और आलिम से पूछने में हमें बहुत शर्म आती है। मगर अजीब बात है कि मसला पूछने में तो हमें शर्म आती है, लेकिन वही गैरत और वही शर्म उस वक्त कहाँ मर जाती है जब दूल्हा अपने दोस्तों को और दुल्हन अपने सहेलियों को अपनी पहली रात की पूरी कहानी सुनाते हैं। खैर, ये सब दुनियावी बातें हैं, इनसे हमें बचना चाहिए। हम बिस्तरी के ताल्लुक से कुछ ऐसे काम हैं जो हमारे घर की खुशियों को उजाड़ देते हैं, हमारी औलाद को तबाह हालात और बर्बाद कर देते हैं। उन कामों से भी हमें बचना चाहिए। आइए अब जान लेते हैं हम बिस्तरी के कुछ मसले मसाइल। नाजरीन, मर्दों का अपनी औरतों की छाती को मुंह लगाना चाहिए, यानी मर्द अपनी औरत के पिस्तान को पी सकता है, मगर इस तरह के दूध हलक के नीचे ना उतरे। ये सख्त हराम है। लेकिन अगर आपसे ऐसी गलती हो भी जाए तो आप लोग तौबा करेंगे, मगर इससे निकाह पर कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी कि निकाह नहीं टूटता। इसकी दलील फतवा रजविया में देखी जा सकती है। दूसरा मसला जानते हैं, मर्द और औरत को एक दूसरे के सतर को देखना या छूना जायज़ है, मगर हुक्म यही है कि मकाम मखसूस की तरफ ना देखा जाए। इससे नसियान का मर्ज होता है और आंखों की रोशनी भी कम हो जाती है। इसकी दलील दरअतुल मुख्तार में देखी जा सकती है। आइए दोस्तों, अगला मसला जानते हैं, मर्द नीचे हो और औरत ऊपर हो। ये तरीका हम बिस्तरी करने का हरगिज सही नहीं है, क्योंकि इससे औरत के बांझ हो जाने का खतरा है। बांझ होना हर औरत बखूबी जानती है और हर मर्द भी बखूबी जानता है। इस बात में भी कोई शक नहीं कि शरीयत ने औरत के साथ हम बिस्तरी से हर तरह से हम बिस्तरी करने की इजाज़त दी है, और शरीयत में यह भी आया है औरत के साथ हर तरह से हम बिस्तरी करने की इजाज़त दी है, और शरीयत में यह भी आया है कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, जिस तरह चाहो इनको बो। लेकिन अगले मकाम से शरीयत ने पिछले मकाम से हम बिस्तरी करने की इजाज़त ना दी है, क्योंकि वो हम बिस्तरी करने का महलो वकू ना है, यानी औरत की दुबर में हम बिस्तरी करने का सख्ती से मना किया गया है, और जो ऐसा करते हैं उनके लिए एक बहुत सख्त अजाब है और ये बहुत बड़ा गुनाह है। आइए नाजरीन, अगला मसला जानते हैं। अगला मसला बहुत ज़रूरी है। आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, औरत के अंदर मर्दों के मुकाबले में 100 गुना ज़्यादा सोहबत है, मगर उसको हया पर मुसल्लत कर दिया गया है। अगर मर्द जल्दी फारिग हो जाए हम बिस्तरी से तो फौरन उसी वक्त अपनी बीवी से जुदा ना हो, बल्कि कुछ देर ठहरे फिर जुदा हो। उसकी दलील भी फतवा रज़िया में देखी जा सकती है, क्योंकि जब मर्द इनजाल का शिकार हो जाता है या जल्द फारिग हो जाता है और औरत फारिग नहीं होती, तो मर्द का औरत से जुदा हो जाना औरत के लिए बहुत तकलीफ का सबब बनता है, और मर्द से इस बात की तवक्का करती है कि जिस तरह मर्द इनजाल का शिकार हुआ है उसी तरह औरत को भी पूरा वक्त दिया जाए ताकि वो भी इनजाल तक पहुंच जाए। और जो औरत इनजाल का शिकार नहीं होती और मर्द जल्दी फारिग हो जाता है, तो ऐसी औरतें मर्दों के साथ मोहब्बत के बजाय नफरत करने लगती हैं और हम बिस्तरी से कतराती हैं
اور سمجھتی ہیں کہ چند منٹ کے اس کھیل سے وہ خود کو ناپاک کیوں کریں، تو اس وجہ سے وہ ہم بستری کرنے سے گریز کرتی ہیں۔ لیکن یہ بات بھی شریعت میں واضح ہے کہ مرد جب بھی عورت کو ہم بستری کے لیے بلائے تو عورت کو انکار نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ تندور پر روٹیاں ہی کیوں نہ بنا رہی ہو۔ اسی کے ساتھ مردوں کو بھی چاہیے کہ وہ عورتوں کے جذبات، ان کے احساسات کا خیال کرتے ہوئے ہم بستری کے دوران انزال ہونے کے بعد فوراً عورت سے جدا نہ ہوں، بلکہ ان کو بھی لذت شہوت پوری کرنے کا موقع دیا جائے۔ ناظرین، اگلا مسئلہ جانتے ہیں۔ جس جگہ پر آپ ہم بستری کر رہے ہیں، اگر اس جگہ قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے، جب تک اس پر کوئی کپڑا نہ ڈالا جائے تب تک اس کمرے میں ہم بستری کرنا یا پھر برہنہ ہونا بے ادبی ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے یا کعبہ شریف کا نقش یا مدینہ شریف کا نقش ہمارے کمروں کی جگہ جگہ لگے ہوتے ہیں، جب تک اس پر کوئی کپڑا نہ ڈالا جائے اس کمرے میں صحبت کرنا یا پھر ہم بستری کرنا یا پھر برہنہ ہونا بے ادبی ہے۔ ہاں، اگر قرآن جو جدان میں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور یہی بات دوستو قبلہ رخ ہو کر بھی ہم بستری کرنا بالکل صحیح نہیں ہے، یہ گناہ ہے، اور شاید یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہمارے گھروں سے خوشیاں اٹھ جاتی ہیں اور گھروں میں مصیبتیں ہنستے آ جاتی ہیں۔ حضور سیدنا امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہم بستری کے آداب میں سے ایک آداب یہ بھی ہے کہ کعبہ شریف کی طرف منہ نہ ہو، اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قبلے کی طرف منہ نہ ہو، یہ مکروہ ہے اور خلاف ادب ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کعبے کی تعظیم ہر مسلمان پر لازم ہے اور ضروری ہے، اس لیے کہ بندہ کعبہ یعنی کہ قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے اپنے پروردگار کی مدد کرتا ہے، اور قبلہ کی طرف تھوکنا یا پیشاب کرنا یا پخانہ کرنا ان سب چیزوں سے منع کیا گیا ہے۔ لہٰذا ادب یہی ہے کہ ہم بستری کے دوران کعبہ شریف کی طرف منہ نہ کریں۔ دوستو، یہ بہت ضروری مسئلہ ہے۔ ننگے ہو کر ہم بستری کرنا کیسا ہے؟ دوستو، ہم بستری کے دوران مرد اور عورت کوئی چادر اوڑھ لے، جانوروں کی طرح ننگے ہو کر ہم بستری نہ کریں۔ حدیث میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سے جب کوئی اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرے تو پردہ کر لے، اگر بے پردہ ہوگا تو فرشتے حیا کی وجہ سے باہر نکل جائیں گے اور شیطان داخل ہو جائے گا، اور کوئی بچہ اگر پیدا ہوگا تو اس میں شیطان کی شرکت ہوگی۔ سوچئے، انسان کی ذرا سی لاپرواہی کہاں تک نقصان کا سبب بن جاتی ہے۔ غالباً زمانے میں جو شرم و حیا کا جنازہ اٹھتا جا رہا ہے، اس کی سینکڑوں وجوہات میں سے یہ بھی ایک وجہ رہی ہو کہ مباشرت ننگے ہو کر کی گئی اور اس کا اثر نسل میں آیا۔ نتیجہ یہ کہ شرم و حیا کو موجودہ نسل نے زندہ درگور کر دیا ہے۔ ہم بستری کے دوران شرمگاہ دیکھنا یا چوسنا یا چھونا کیسا ہے، اس کے بارے میں ہم آپ کو تفصیل سے بتاتے ہیں۔ میاں بیوی کو صحبت یعنی کہ ہم بستری کے وقت ایک دوسرے کی شرمگاہ کو چھونا جائز ہے۔ مرد اپنی بیوی کے ہر حصے کو چھو سکتا ہے اور بیوی بھی اپنے شوہر کے ہر حصے کو چھو سکتی ہے، چاہے وہاں صحبت یعنی کہ ہم بستری کے ساتھ ہو یا پھر بعد میں ہو، کسی بھی وقت میں ہو۔ مرد اور عورت کو ہم بستری کے دوران ایک دوسرے کی شرمگاہ کو نہیں دیکھنا چاہیے، کیونکہ اس سے بچنا ہی مستحب ہوگا۔ اس کے بہت سارے نقصانات ہیں۔ شریعت میں حکم ہوا ہے کہ تم میں سے جب کوئی اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرے تو شرمگاہ نہ دیکھے، اس سے آنکھوں کی بنائی چلی جاتی ہے۔ بہرحال ہمیں ہم بستری کے وقت بہت ہی احتیاط برتنا چاہیے اور سنت طریقہ ہے، اسے اپنائیں، جس سے کہ پھر حمل ٹھہرے تو جو بچے کی پیدائش ہو، جو چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، شرم مسلط ہو اور وہاں بچہ اور بچی آپ کے گھر میں آ کر برکتوں کا ذریعہ بنے، اس کے ساتھ میں شیطانگی شریک نہ ہو۔ تو ان باتوں کا خاص خیال کر کے خیال رکھیں، اور جب بھی ہم بستری کریں، ہم بستری کی چھوٹی دعائیں اس کو یاد بھی ضرور کر لیں۔ اگر وہاں دعا آپ لوگوں کو یاد نہ ہو تو آپ لوگ ناظرین بسم اللہ شریف کو پڑھ کر ہم بستری شروع کیا کریں، اور بہتر طریقہ یہی ہے کہ ہم بستری سے پہلے ستر کھولنے سے پہلے یعنی کہ کپڑے نیچے کرنے سے پہلے ہی آپ لوگ بسم اللہ شریف پڑھ لیا کریں۔ اس سے بھی بہتر طریقہ ہے کہ جب آپ لوگ کمرے میں داخل ہو رہے ہوں، ہم بستری کی نیت ہو، تو کمرے سے باہر ہی آپ بسم اللہ شریف پڑھ لیں، جس سے کہ شیطان جو ہے وہاں آپ کے ساتھ میں اندر ہم بستری میں شریک نہ ہوگا۔ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو، جس میں آپ کو ہم بستری کے بہت سے مسائل بتائے گئے ہیں۔
کہ ان سے اجتناب کرنا چاہیے کہ اگر انسان ایسا کرتا ہے یا میاں بیوی ان مسائل کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے اور شرم و حیا کی حدوں کو توڑ کر ہم بستری کرتے ہیں اور ان مسائل سے گزر جاتے ہیں تو خوشیاں ان کے گھر سے روٹ جاتی ہیں، ان کی نیک صالح اولاد پیدا نہیں ہوتی، اس کے بعد ان کے لیے بعد کے مختلف مسائل دیکھنے کو آتے ہیں، اور ساتھ میں آپ کو ہم بستری کرتے وقت دعا پڑھ لینی چاہیے تاکہ شیطان کی شرکت نہ ہو۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ مزید اس طرح کی جنسی و جسمانی لحاظ سے معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔